السلام علیکم، یہ محرم کے لیے فلیگ مارچ کرنے لگے ہیں پولیس والے ہمارے، تو دیکھ سکتے ہیں جانب سے ٹریفک بھی جام کی ہوئی ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ ٹریفک بھی یہاں سے جام ہے۔ یہ ہے محرم کے لیے پولیس کا فلیگ مارچ، ماشاء اللہ لگتا ساری نفری کٹ کھڑی ہے، ساری نفری ساری گڈیاں نو میں نا تپ لو آن دے فلیگ مارچ بعد جی ٹریفک رڑنی ہے وہ ایک وکری کہانی۔ ہلو یار چھٹ پی ہے ٹریفک، ادھر ٹریفک چھٹ پی جائے، ادھر بھی چھٹ پی جائے، آو زیادہ سے زیادہ ہمت والے کلیئر کراؤ۔